يا قدوس، اے برائیوں سے پاک ذات، جو شخص روزانہ زوال کے بعد یا قدوسوں کو کثرت سے پڑھے گا انشاءاللہ اس کا دل روحانی امراض سے پاک ہو جائے گا۔ یا سلام، اے بے عیب ذات، جو شخص کثرت سے یا سلاموں پڑھتا رہے گا انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا۔ جو شخص 115 مرتبہ یہ اسم پڑھ کر بیمار پر دم کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو صحت و شفا عطا فرمائیں گے۔ یا مؤمن، اے امن و ایمان دینے والے، جو شخص کسی خوف کے وقت 630 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا انشاءاللہ ہر طرح کے خوف اور نقصان سے محفوظ رہے گا۔ جو شخص اس اسم کو پڑھے یا لکھ کر پاس رکھے اس کا ظاہر و باطن اللہ تعالیٰ کی امان میں رہے گا۔